بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، شفيع المذنبين، رحمة للعالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين، أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: يشفع يوم القيامة الأنبياء، ثم العلماء، ثم الشهداء. یہ حدیث گرامی بھی ان احادیثوں میں سے ہے کہ جو متفق علیہ ہے، یعنی اس اعتبار سے کہ اس حدیث کو سنن ابن ماجہ میں بھی درج کیا گیا ہے، طبرانی نے بھی، ابن عبد البر نے، اور متعدد محدثین اہل سنت والجماعت نے نقل کیا، اور علماء امامیہ نے بھی نقل کیا ہے، جن میں سے جو حوالہ اس وقت پیش نظر ہے وہ تفسیر جوامع الجامع شیخ طبرسی کی. موضوع اس حدیث میں بے انتہا اہم ہے، اور وہ موضوع ہے شفاعت کا. یہ موضوع مسلمانوں کے ہاں علم کلام میں ایک انتہائی بحث خیز موضوع رہا ہے، اور اب تک ہے. یعنی علم کلام کی جو اساسی کتابیں ہیں، بنیادی کتابیں ہیں، ان میں شفاعت کی حقیقت پر، کہ اصلا شفاعت کی حقیقت کیا ہے، شفاعت کے امکان پر اور شفاعت کے وقوع پر بے انتہا بحثیں ہیں، شکوک ہیں، شبہات ہیں، اشکالات ہیں، اعتراضات ہیں، الا ماشاء اللہ. اور قرآن مجید کی تفسیر کے ضمن میں مفسرین نے بھی شفاعت کے موضوع پہ گفتگو کی ہے. لیکن فی الجملہ شفاعت ایک حقیقت ہے، اس سے کسی کو انکار نہیں. روز قیامت جو گناہگار ہیں افراد لیکن با ایمان ہیں، جن کا اللہ سبحانہ وتعالی پر ایمان ہے، جن کا انبیاء پر ایمان ہے، جن کا قرآن مجید پر ایمان ہے، اور جن کے دلوں میں محبت ہے اللہ کی، اللہ کے رسول کی، اہل بیت رسول کی، جن کے دلوں میں محبت ہے، ان کے لیے شفاعت ثابت ہے. کوئی منکر انکار نہیں کر سکتا. البتہ یہ ایک حقیقت ہے کہ اس کے گرد، اس موضوع کے گرد سوالات بہت ہیں، اور ان سوالات کے جوابات دینے کی علماء نے اپنے اپنے طور پر بے انتہا کوششیں کی ہیں، قد و کاوش کی ہے. بعض حضرات نے مستقل مقالے، مستقل رسالے، مستقل کتابیں تحریر فرمائی ہیں، لیکن یہاں یہ جو چند جملے ہیں، خود ان میں اگر راوی نے یہ الفاظ بعینہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے نقل کیے ہیں،
تو یہ حدیث کہ جو علماء اہل سنت نے بھی درج کی ہے اور علماء شیعہ نے بھی درج کی ہے، یہ حدیث حدیث نبوی تنہا یہ متن بہت فکر انگیز ہے اور بعض مسائل پر روشنی ڈالنے والا متن ہے. فرماتے ہیں کہ یشفع یوم القیامہ الانبیاء، روز قیامت انبیاء شفاعت فرمائیں گے. ثم العلماء، اور انبیاء کے بعد علماء شفاعت فرمائیں گے. ثم الشہداء، اور علماء کے بعد شہداء شفاعت فرمائیں گے. یہ جو ثم کا کلمہ یہاں پر استعمال ہو رہا ہے یہ بہت فکر انگیز ہے. اس وقت افسوس کی بات یہ ہے کہ ملت اسلامیہ میں جو سچے علماء ہیں، جو حقیقی علماء ہیں، ان کی قدر شناسی بہت کم ہوتی جا رہی ہے، اور عوام میں کچھ ایسے رجحانات پیدا کیے جا رہے ہیں اور پیدا ہو گئے ہیں کہ جسے کہتے ہیں عوام میں علم بیزاری اور علماء بیزاری پیدا ہو گئی ہے، علماء سے دوری، علماء پر عدم اعتماد، اور علماء کے خلاف لب کشائی بلکہ ہرزہ سرائی، یہ اب عام ہو گئی ہے. ملت اسلامیہ کا اور خصوصیت کے ساتھ وابستگان دامان اہل بیت مصطفیٰ کا شعار ہمیشہ یہ رہا کہ علم کے قدر شناس رہے وہ دنیا میں اور علماء کے قدر شناس رہے، علم کی قدردانی اور علماء کی قدردانی شعار شیعیان اہل بیت رہا، شعار شیعیان علی ابن ابی طالب، شعار شیعیان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شعار شیعیان اللہ سبحانہ وتعالی، اللہ کے، اللہ کے رسول کے اور اہل بیت رسول کے شیعوں کا شعار ہمیشہ یہ رہا کہ وہ علم کے قدر شناس رہے اور علماء کے قدر شناس و قدردان رہے. اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ دن بدن بہت سے عوامل ہیں اس کے، بہت سے علل ہیں، بہت سے اسباب ہیں، لیکن کتنے ہی عوامل و اسباب ہوں جو سچے علماء ہیں ان علماء کی قدردانی اور قدر شناسی میں کمی نہیں آنی چاہیے. کیوں نہیں آنی چاہیے؟ جہاں اس دنیا میں علماء کے وجود کے فیوض و برکات بہت ہیں وہیں یہ پیش نظر رہنا چاہیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں کہ روز قیامت انبیاء کے بعد اگر کوئی شفاعت کرنے والا ہوگا تو علماء ہوں گے. انبیاء کا رتبہ تو اپنی جگہ مخصوص ہے، انبیاء انبیاء ہیں، انبیاء معصوم ہیں، انبیاء شفاعت کریں گے، لیکن انبیاء کے بعد علماء شفاعت کریں گے اور علماء کے بعد شہداء. یہ بھی ترتیب دیکھیں، انبیاء کے بعد شہداء کا ذکر نہیں فرمایا حضور نے، اور یہاں جو عطف ہے وہ واو کے ساتھ بھی نہیں ہے، ثم کے ساتھ ہے. بہت دقت طلب بات ہے. یعنی یہ بھی متن ہو سکتا تھا کہ یشفع یوم القیامت الانبیاء والعلماء والشہداء، اس متن میں جو میرے سامنے ہے اس وقت ارشاد فرمایا گیا یشفع یوم القیامت الانبیاء ثم العلماء ثم الشہداء. تو یہاں پر ایک چیز تو یہ پیش نظر رہے کہ علماء بھی شفاعت کریں گے، پہلی چیز یہ پیش نظر رہے اس حدیث کی روشنی میں کہ شفاعت برحق ہے، شفاعت ہوگی، ایسا نہیں کہ شفاعت نہیں ہوگی. تو نہ اس دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لطف و کرم سے مایوس ہونا چاہیے انسان کو، اور نہ روز آخرت. امید جو ہے وہ بہت بڑی،
خود ایک حدیث کا مضمون یہ ہے کہ العمل من رحمت اللہ، یہ جو امید ہمارے دلوں میں ہے، امید کی شمع روشن ہے، یہ امید بھی انسان کے دل میں جو ہوتی ہے یہ رحمت الہیہ کی ایک چھوٹ ہے. پروردگار کی رحمت کا کی ایک کرن ہے جسے کہتے ہیں امید. جسے ہم لوگ سادہ طور پہ کہتے ہیں کہ امید پہ دنیا قائم ہے، یہ امید دراصل رحمت الہیہ کی ایک چھوٹ ہے، ایک پرتو ہے، ایک تجلی ہے. رحمت الہیہ ہی کا ایک فیض ہے، ایک فیضان ہے، جسے امید کہتے ہیں. تو یہ امید باقی رہنی چاہیے کہ ہمیں آخرت میں بھی لطف الہی اور کرم الہی سے شفیع نصیب ہوں گے، اور وہ ہماری شفاعت کریں گے، اور ان کی شفاعت کے نتیجے میں پروردگار ہمارے گناہوں سے صرف نظر فرما کر ہم پر احسان فرمائے گا، لطف فرمائے گا، کرم فرمائے گا، اور ہمیں نار جہنم سے بچا کر نعیم جنت نصیب فرمائے گا. تو یہ ایک چیز کہ شفاعت برحق ہے. دوسری چیز یہ کہ شفاعت کرے گا کون؟ انبیاء. تو سب سے پہلے اس ذات کا ادب ملحوظ خاطر رہنا چاہیے جس سے اصل امید لگی ہوئی ہے، لو لگی ہوئی ہے. کس سے؟ خدا سے، کہ وہ شفاعت ہمارے حق میں قبول فرمائے گا، ہمیں شفیع نصیب فرمائے گا، شفیع عطا کرے گا. اس لیے کہ شفیع عطا کرنا اسی کا کام ہے. من ذا الذی یشفع عنده الا باذنہ، کون ہے جو حق سبحانہ وتعالی کے سامنے کسی کی شفاعت کر سکے مگر یہ کہ خدا خود اذن عطا فرمائے. اللہ جب اذن عطا فرمائے گا شفیع کو، تب وہ شفاعت فرمائے گا. تو سب سے پہلے ادب بارگاہ الہی ملحوظ رہے زندگی میں، پھر ان لوگوں کے رتبے کے خلاف کوئی کام نہ ہو جو شفیع ہونے والے ہیں، جس میں انبیاء ہیں. تو انبیاء کا احترام، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حق محفوظ رہے، اس کا کوئی حق پامال نہ ہو. انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا احترام ملحوظ رہے، ان کا کوئی حق ضائع نہ ہو. علماء کا رتبہ محفوظ رہے، ان کے حقوق ضائع نہ ہو، ان سے استفادہ کیا جائے. اور پھر شہداء راہ خدا، شہداء راہ خدا سے وابستگی رہے، ان کے خون رائیگاں نہ جائیں، ان کی شہادت کی معنویت محفوظ رہے، ان کی محبت دلوں میں رہے، اور ان اللہ کی راہ میں مر مٹنے والوں پر مر مٹنے کا جذبہ سلامت رہے. یہ سب رہے تب شفاعت نصیب ہوگی. شفاعت کا انکار اللہ کی نعمت کا اور رحمت کا انکار ہے اور باطل امر ہے. شفاعت برحق ہے، شفاعت ہوگی، اللہ سبحانہ وتعالی خود شفیع عطا فرمائے گا، مگر کون شفیع ہوگا؟ انبیاء ہوں گے، علماء ہوں گے، شہداء ہوں گے. اور علی رأسہم، سب سے بڑا شفیع، شفیع المذنبین رحمت للعالمین، محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی. پیغمبر شفیع ہیں، اور پیغمبر کے ساتھ وہ اہل بیت پیغمبر، حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا، حضرت امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، حضرت امام حسن مشتبہ، حضرت سید الشہداء ابو عبداللہ الحسین، جن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے کربلا کے میدان میں قربانی پیش کرنے کے صلے میں ایک عظیم حق شفاعت عطا فرمایا ہے. یہ برحق ہے. یہ سب وہ عقیدے ہیں، یہ سب وہ حقائق ہیں کہ جو احادیث پیغمبر ہی کی روشنی میں ہمارے سامنے. یہ ہستیاں اور بہت سی ہستیاں ہیں، اگر شفاعت کے موضوع پر تفصیل سے گفتگو کی جائے اور تمام روایتوں کو جمع کیا جائے
اور ان کی علمی تنقید کی جائے اور اس میں سے خلاصہ جو حق ہے قول حق اس کو پیش کیا جائے تو ظاہر ہے کہ اور یہ تفصیل ذرا یہ فہرست اور طویل تر ہو سکتی ہے لیکن اس وقت اس مختصر وقت میں پھر عرض کروں گا کہ فی الجملہ اس حقیقت میں کسی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے کہ شفاعت برحق ہے شفاعت نصیب ہوگی اللہ سبحانہ وتعالی خود ہمیں شفیع عطا فرمائے اور اپنے لطف و کرم سے انبیاء کو علماء کو شہداء کو حق عطا فرمائیں گا شفاعت کرنے کا اور وہ اپنے چاہنے والوں کو عذاب الہی سے نجات دلائیں گے جہنم سے نجات دلائیں گے جنت دلوائیں گے البتہ یہاں پر ایک اہم نکتے کی طرف ضرور توجہ دلانا ضروری ہے کہ شفاعت کے معنی میں نے عرض کیا ثابت ہے اپنی جگہ شفاعت برحق ہے لیکن شفاعت کے یہ معنی نہیں ہے کہ انسان جان بوجھ کر واجبات ترک کرتا رہے نعوذ باللہ جان بوجھ کر مستحبات بجا نہ لائے روگردانی کرتا رہے جان بوجھ کر مکروہات میں مبتلا رہے محرمات کا نعوذ باللہ ارتکاب کرے عصیان اور تمرد اختیار کرے خدا کی نافرمانی کرتا رہے یہ ایسا انسان شفاعت کا مستحق نہیں ہو سکتا شفاعت کے معنی ہے کہ انسان اپنی طاقت بھر سکت بھر اطاعت خدا اور پیروی مصطفیٰ کی کوشش کرتا رہے اس میں جو کمی رہ جاتی ہے انسانی کمزوریوں اور دنیاوی رکاوٹوں کی بنا پر مجبوراً جو کمی رہ جاتی ہے اس کمی کے بنا پر انسان بہرحال جنت کا مستحق نہیں ہو پاتا اس مقام پر شفاعت اس انسان کو جہنم سے نکال کر جنت کی مستحق بنا دیتی ہے پروردگار ہمیں اور آپ کو سب کو توفیق کرامت فرمائے یہ توفیق ارزانی فرمائے کہ ہم سرکار رسالت مآب حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت اور اہل بیت مصطفیٰ کی شفاعت اور شہید کربلا حضرت ابو عبداللہ الحسین علیہ السلام کی شفاعت کے مستحق ہو سکیں پروردگار ہمیں ان کی شفاعت نصیب فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین وصلی اللہ علیہ سیدنا ونبینا محمد